افرائیتم ما تحرثون، تو بھرا بتاؤ تو کہ تم جو بوتے ہو، اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون، کیا تم اس کی کھیتی بناتے ہو یا ہم ہی بنانے والے ہیں، لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون، انا لمغرمون بل نحن محرومون، اگر ہم چاہتے تو اسے چورا چورا گھاس کر دیتے پھر تم باتیں بناتے رہ جاتے کہ ہم پر تاوان پڑ گیا ہے بلکہ ہم بے نصیب رہے، افرائیتم الماء الذی تشربون، تو بھلا بتاؤ تو وہ پانی جو تم پیتے ہو، اانتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون، کیا تم نے اسے بادلوں سے اتارا یا ہم ہی اتارنے والے ہیں،